अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ABN न्यूज़ और मैं हूं इरफान इम्तियाज़। बुलेटिन में सबसे पहले बताएं कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद के सेक्टर I-8, G6, F6, F10, G7, F7, रावल चौक और बनीगाला में मूसलाधार बारिश रिकॉर्ड की गई। रावलपिंडी के इलाकों फैज़ाबाद, शमसाबाद, डबल रोड में भी बारिश से निशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। शहरियों को बारिश के दौरान गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की गई है। ज़िला इंतजामिया ने निकासी आब के लिए अमला मुतहर्रिक कर दिया। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के कई अजला में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, आज़ाद कश्मीर और मर्दान समेत खैबर पख्तूनख्वा के दिगर अजला में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। पेशावर, सवात, मालाकन, डीर, मर्दान, हरीपुर, हैबटाबाद और चारसदा, करक और गर्दनवाह में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। यूरोपीय ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 5.5 जबकि गहराई 114 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। ज़लज़ले का मरकज़ हिंदुकुश रीजन अफगानिस्तान था। ज़लज़ले के बाद शहरियों में खौफ व हिरास फैल गया और वो कलमे तैयबा का विर्द करते हुए घरों से बाहर निकल आए। ज़लज़ले से फिलहाल किसी किस्म के जानी और माली नुकसान की इतला नहीं मिली। लाहौर से रावलपिंडी आने वाली इस्लामाबाद एक्सप्रेस ट्रेन को हादसा। कालाशाह काकू के करीब बोगियां पटरी से उतर गई। ट्रेन हादसे में 25 मुसाफिर जख्मी हो गए। वफाकी वज़ीर रेलवे ने वाक़े का फौरी नोटिस लेते हुए हादसे की तहकीकात का हुक्म दे दिया है। वज़ीर रेलवे ने वाक़े की मुकम्मल इंक्वायरी का हुक्म देते हुए 7 रोज़ में रिपोर्ट तलब कर ली है। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी का कहना है कि हादसे में एक ज़ख्मी बुजुर्ग फंस गए थे, उन्हें भी निकाल लिया गया है। हादसे की इंक्वायरी सीनियर अफसरान करेंगे और रेलवे ज़राए के मुताबिक कालाशाह काकू के दरमियान रेलवे ट्रैक बोसीदा था और स्लिप टूट फुट का शिकार थे। 4 माह कबल शाहदरा के मुकाम पर तेज गांव भी हादसे का शिकार हुई थी। इस हादसे में ड्राइवर को जिम्मेदार करार दिया गया था। इस्लामाबाद एक्सप्रेस ट्रेन हादसे के बाद ग्रीन लाइन एक्सप्रेस को सादुकी से रवाना कर दिया गया। रावलपिंडी और लाहौर के दरमियान चलने वाली ट्रेनों के रूट्स आर्जी तौर पर तब्दील कर दिए गए हैं। नाज़रीन, 2024 के इंतखाबी नताइज मुस्तरद। तमाम सियासी जमातों के दरमियान मिसाक जमहूरियत की ज़रूरत पर जोर दिया गया। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की कुल जमाती कॉन्फ्रेंस मुल्क की तमाम जमातों के दरमियान ग्रैंड डायलॉग किया जाए। 26वीं आईनी तरमीम का मुकम्मल खात्मा किया जाए। कॉन्फ्रेंस के एलामिया के मुताबिक 26वीं तरमीम के बाद पाकिस्तान से अदलिया आज़ादी अमलन ख़त्म हो गई है। लापता अफराद को फौरी तौर पर अदालतों में पेश किया जाए। मावरा अदालत कत्ल की पॉलिसी को फौरी ख़त्म किया जाए। एलामिया में मज़ीद कहा गया कि हाइब्रिड निज़ाम अपोजिशन का मुकम्मल खात्मा चाहते हैं और मुल्क को चैलेंजेस से निकालने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने की ज़रूरत है। मुतालबा किया गया कि बानी और इनके अहलिया के मुकदमात की जल्द समाअत की जाए। इनको कैद में रखे जाने की मजम्मत करते हैं। मुल्क में गुर्बत की शरह 45% से तजावुज़ कर गई है। कारोबारी हदात मुल्क छोड़कर बाहर जा रहे हैं। इस वक्त मुल्क का कोई तबका मुतमईन नहीं। मुतवसत तबके की क़ुव्वत ख़रीद में 58% की खतरनाक कमी हुई। आम आदमी की ज़िंदगी अजीरन, महंगाई का तूफ़ान थमने का नाम नहीं ले रहा। ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन का क़याम अमल में लाया जाए। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने अपोजिशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस को नाकाम करार दे दिया है। कहा कि तहरीक इंसाफ के मज़ाक खेज और झूठ पर मबनी एलामिया का हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। उनके पास कोई पॉलिसी नहीं, घिसी पीटी रीट है। ये जहनी बीमारी का शिकार हो चुके हैं। उन्हें मुल्क का कोई दर्द नहीं। ज़ाती मफाद की खातिर इनकी चीखें निकल रही हैं। 9 मई का फेयर ट्रायल हुआ, कानून के मुताबिक हुआ। पूरे 2 साल तक ये ट्रायल चलता रहा। कैमरे की आंख को झुटलाया नहीं जा सकता। 9 मई का इनके पास जवाब नहीं, इसलिए इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके चीखों पुकार कर रहे हैं जिसका कोई जवाब नहीं। अताउल्लाह तारड़ ने मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर को भी निशाने पर रख लिया। कहा कि मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर अपने अहसासों के बारे में भी कौम को बताएं। का एलामिया मजे का खेज और झूठ पर मबनी था, क्योंकि हकीकत का उससे कोई ताल्लुक नहीं। ना ये मुल्क का इतना दर्द रखते हैं। जाती मफाद की खातिर अब इनकी चीखें निकल रही हैं। तो मैं ये समझता हूं कि ये आज एक नाकाम प्रेस कॉन्फ्रेंस। 9 मई का फेयर ट्रायल हुआ है, कानून के मुताबिक हुआ है। पूरे 2 साल ये ट्रायल चलता रहा, मगर आपके पास अपने दिफा के लिए कोई डिफेंस नहीं था, क्योंकि कैमरे की आंख ने 9 मई में जलाओ घेराव करते हुए, लूट मार करते हुए आप सबको दिखाया था। अब ये तो नहीं हो सकता कि आप वो कैमरे की आंख को झुटला दें। ऑपरेशन महादेव की पाकिस्तान के नज़दीक कोई अहमियत नहीं। भारतीय वज़ीर दाखिला का बयान कहानियाँ हैं। भारत के न्यू नॉर्मल के बयानात को यकसर मुस्तरद करते हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा भारतीय ऑपरेशन पर 2 टोक रद्द अमल। कहा कि पाकिस्तान एटमी ब्लैक मेलिंग के भारतीय बयानियों को मुस्तरद करता है। भारतीय बयानात हक़ाइक़ को मसख करने और जारहियत को जवाज़ देने की कोशिश है। उन्होंने कहा कि पहलगाम हमले की तहकीकात के बगैर भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया। 6 और 7 मई के दरमियानी रात भारत के हमले में मासूम शहरी शहीद हुए। पाकिस्तान ने भारतीय तैयारों और अहदाफ को निशाना बनाकर
کامیابی حاصل کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ بھارتی رہنما اپنے نقصان تسلیم کریں اور تیسرے فریق کے کردار کو مانیں۔ پاکستان نے شفاف اور آزادانہ تحقیقات کی پیشکش کی تھی جو بھارت نے مسترد کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت کا سنتاس معاہدے کو معطل کرنا بین الاقوامی معاہدوں کی توہین ہے۔ ناظرین، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ جس طرح ہماری پاک فضائیہ نے بھارتی فضائیہ کو 6-0 سے شکست دی، اسی طرح ہماری میڈیا اور صحافی برادری نے بھارتی میڈیا کے جھوٹ اور پروپیگنڈے کو بے نقاب کیا۔ عالمی سطح پر بھارتی اور پاکستانی میڈیا آمنے سامنے تھے۔ صحافیوں نے من گھڑت خبروں کے مقابلے میں حقائق کو عوام اور عالمی سطح تک مؤثر انداز میں پہنچایا، جو قابل فخر کارنامہ ہے۔ بلاول بھٹو نے مزید کہا کہ شہید بے نظیر بھٹو ہمیشہ صحافیوں کی تحریک میں ان کے ساتھ کھڑی رہیں۔ جمہوریت کے لیے صحافیوں کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں اور بھارت کے خلاف جنگ میں ہمارے میڈیا نے بہترین کردار ادا کیا۔ ٹیلی ویژن چینلز پہ بھی پابندیاں لگی تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو بھی آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی تھی۔ ہمارا اس بھارت کے ساتھ جو 5 دن کا جنگ رہا، بھارتی صحافت اور پاکستان کی صحافت آمنے سامنے آ گئی، اور میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ جس طریقے سے پاکستان کی ایئر فورس نے بھارت کو 6-0 ہرایا ہے، تو ویسے ہی ہمارا صحافی برادری نے بھارت کے صحافی برادری کے مقابلے میں آپ نے اپنا لیجیٹمیسی کو، آپ نے اپنا کریڈیبلٹی کو، اور آپ نے اصل معنی میں جو فریڈم آف دا پریس ہوتا ہے اس کا ثابت کیا۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں گے شدید مونسون بارشوں کے باعث ہونے والے جانی و مالی نقصانات پر افسردہ ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف کا جلد گلگت بلتستان کے دورے کا اعلان۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں ہونے والے نقصانات کے حوالے سے جائزہ اجلاس ہوا۔ چیئرمین NDMA نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ ملک بھر میں اب تک 295 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ وزیراعظم نے تمام وفاقی اداروں کو نقصانات کا تخمینہ لگانے کی ہدایت جاری کی ہے اور کہا کہ متاثرہ علاقوں کے لیے امدادی پیکج فراہم کیا جائے گا۔ انہوں نے محکمہ موسمیات کے پیشگی اطلاع کے نظام کو ہنگامی بنیادوں پر فعال بنانے کی بھی ہدایت دی ہے۔ وزیراعظم نے مزید کہا کہ امدادی کارروائیوں میں انسانی جانوں و املاک کے تحفظ کو اولین ترجیح دی جائے۔ سڑکوں، ذرائع مواصلات کی فوری بحالی پر خصوصی توجہ دی جائے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی بن گنڈا پور نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو دہشت گردی کی سرپرستی اور پاکستان میں عدم استحکام پھیلانے کے الزامات پر 2 ٹوک چیلنج دیتے ہوئے کہا کہ بھارت کے اوچھے ہتھ کنڈے اور دہشت گردانہ عزائم دنیا کے سامنے بے نقاب کریں گے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ وہ خود فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے سامنے بھارت کے خلاف ٹھوس شواہد پیش کریں گے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بھارتی میڈیا نے ان کے حالیہ بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ مودی حکومت پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی پھیلا رہی ہے۔ میں کہ مودی پاکستان کے دفاع کے لیے ہم سب ایک ہیں، یہ پوری قوم ایک ہے، اور میں تمہیں ایکسپوز بھی کروں گا کہ اس پورے خطے کے اندر دہشت گردی کے اندر یہ انڈیا انوالو ہے۔ میرے ایک بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر جو پیش کیا ہے، بالخصوص بلوچستان کے اندر جو تمہارا کردار ہے دہشت گردی کے اندر، میرے صوبے خیبر پختونخوا میں جو تمہارا کردار ہے دہشت گردی کو سپورٹ کرنے میں، دہشت گردی کروانے میں، اب میں فیٹف کو میں یہ سارا وہاں پہ فزیکل جا کے ایکسپوز کروں گا کہ انڈیا آج سے نہیں ہمیشہ سے پاکستان کے اندر اور اس پورے خطے کے اندر جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے اندر انوالو ہے۔ PTI رہنما منہ کھولنے سے پہلے سوچتے نہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کی علی مین پر کڑی تنقید۔ کہتی ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے دن رات محنت اور کامیاب صفاتکاری سے پاکستان کا نام فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلوایا، جس کے بعد پاکستان کی مغربی منڈیوں تک رسائی اور یورپی یونین سے راہیں ہموار ہوئی۔ تحریک انصاف لوگوں نے پاکستان کو دیوالیہ کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا۔ اس جماعت نے IMF ہیڈ کوارٹر کے باہر بھی احتجاج کیا۔ IMF کو خط لکھے، اس جماعت سے ملک کے لیے کسی خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ وزیر اطلاعات پنجاب کا کہنا تھا کہ بھارت جنگ میں شکست کے بعد عالمی تنہائی کا شکار ہو چکا ہے۔ مودی حکومت پاکستان سے جنگ ہارنے کے بعد جھوٹے پروپیگنڈے کر رہی ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں PTI 26 نومبر احتجاج پر رینجرز اہلکاروں کے کچلنے کا کیس کے مرکزی ملزم ہاشم عباسی کی جانب سے ٹرائل روکنے کی درخواست مسترد کر دی گئی ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کی جج طاہر عباس سپرا نے 3 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ ملزم ہاشم عباسی کا ذہنی توازن درست نہیں، اس وجہ سے ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ اسپیشل پبلک پراسیکیوٹر راجہ نوید اور جواد عادل نے درخواست کی مخالفت کی۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 2 ستمبر تک ملتوی کر دی ہے۔ پروسیکیوشن نے ملزم ہاشم عباسی کی حد تک چالان جمع کروا رکھا ہے۔ ملزم ہاشم عباسی سمیت بانی PTI بشرا بی بی، علی من گنڈا پور اور دیگر کے خلاف تھانہ رمنا میں مقدمہ درج ہے۔
ناظرین، سرگودہ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے میاں والی ڈسٹرکٹ جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس کا فیصلہ سنا دیا ہے۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی احمد خان بچر، رانا بلال اعجاز، احمد خان چٹھا سمیت 51 ملزمان کو اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے۔ سرگودہ عدالت نے 9 مئی تھانہ سٹی میاں والی مقدمہ نمبر 349 اور 23 کا فیصلہ سنایا ہے۔ سرگودہ اسماعیل نام کے گرفتار ملزم کو 25 سال قید بامشقت کا فیصلہ سنایا گیا ہے۔ سرگودہ میاں والی پولیس کو تمام ملزمان گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سرگودہ ڈی پی او میاں والی کو انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے 1 ماہ کے اندر تمام اشتہاری ملزمان کو گرفتار کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے سابق رکن قومی اسمبلی جمشید دستی کی نااہلی کے خلاف درخواست کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے گزشتہ سماعت کا تحریری حکم جاری کیا۔ جمشید دستی نے الیکشن کمیشن کی نااہلی کے خلاف لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر رکھا ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے 14 جولائی کو جاری انتخابی شیڈول کا نوٹیفیکیشن معطل کیا جاتا ہے۔ عدالت الیکشن کمیشن کو اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کو 27 کا نوٹس جاری کرتے ہوئے 10 ستمبر تک سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔